على رسوله الكريم، أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز الذي أنزله على رسوله الكريم محمد صلى الله عليه وسلم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. وقال في موضع آخر: فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. جناب صدر محترم مولانا ودود ندوی صاحب اور دیگر اساتذہ اکرام، معزز سامعین اور عزیز رفقا، آج میں آپ کے روبرو علم کے موضوع پر کچھ عرض کرنا چاہتا ہوں. امید ہے کہ آپ اور سماعت فرمائیں گے اور ان کو عملی جامع پہنائیں گے. دوستو، علم چاہے دینی ہو یا عصری ہو، بہرحال اہمیت کا حامل ہوتا ہے اور اس سے کچھ نہ کچھ فائدہ ضرور پہنچتا ہے. یہ الگ بات ہے کہ علم دین اور علم نافع ہی دراصل وہ علم ہے جو دنیا میں بھی فائدہ پہنچاتا ہے اور آخرت کے لیے بھی نفع بخش ثابت ہوگا. حضرات، قرآن کریم کی سب سے پہلی سورت جو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوئی، اس میں اللہ تعالیٰ نے انسانوں کو اپنا یہ احسان یاد دلایا کہ اللہ وہی ہے جس نے انسانوں کو علم و تعلیم کے زیور سے آراستہ و پاراستہ کیا. ارشاد ربانی ہے: علم الانسان ما لم يعلم، سورہ علق کی پانچویں آیت، کہ انسان کو ان چیزوں کی تعلیم دی جو وہ نہیں جانتا. جاننے والوں اور نہ جاننے والوں کو اللہ تعالیٰ نے ایک ہی خانے میں نہیں رکھا، بلکہ دونوں کا مقام جدا گانا اور دونوں کی حیثیت مختلف قرار دی. اور ارشاد فرمایا: هل يستوي الذين لا يعلمون والذين لا يعلمون، اور غیر علم والے برابر ہو سکتے ہیں؟ حضرات، اسلام میں تحصیل علم کی اس قدر اہمیت ہے کہ اس نے علم کو ہر فرد بشر پر لازم قرار دیا، اس لیے کہ حلال و حرام اور جائز و ناجائز کی تمیز کے بغیر ایک انسان کا زندگی گزارنا ناممکن اور محال ہے. ارشاد زبان نبوت ہوتا ہے: طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم، کہ ہر ایک مسلمان پر علم دین کا حاصل کرنا فرض ہے. اور ارشاد فرمایا: تبارک الذی بیدہ الملک، کی بہت برکت والی ہے وہ ذات جس کے قبضے میں تمام سلطنت ہے. وہو علی کل شیء قدیر، اور وہ ہر چیز پر پوری طرح قادر ہے. الذی خلق الموت والحیات، اس نے زندگی اور موت کو پیدا کیا. لیبلوکم ایوکم احسن عملا، تاکہ وہ تمہیں آزما سکے کہ تم عمل کے اعتبار سے کون بہتر ہے. وہو العزیز الغفور، اور وہ زبردست بخشنے والا ہے. علم ایک قسم کا نور ہے، جبکہ لا علمی اور جہالت ایک قسم کی ظلم و تاریکی ہے. یہ گوشت پوشتہ انسان علم سے کورا ہونے کی صورت میں حیوان سے بھی بدتر ہو جاتا ہے. وہ حقوق اللہ و حقوق العباد سے ناآشنا ہو جاتا ہے. اسے حلال و حرام کی تمیز نہیں ہوتی. جعل سازی، دھوکہ دھڑی، عیاری و مکاری اس کا پیشہ بن جاتا ہے. جبکہ قرآن و حدیث کی شریعت پہ عمل پیرا ہو کر فرشتوں سے بھی افضل مقام حاصل کر لیتا ہے. محترم سامعین، اس ماضی دور میں جبکہ مسلم قوم نے زیور علم سے رشتہ توڑ چکے ہیں، تو یہ ہماری ذمہ داری بنتی ہے کہ ہمیں علم دین حاصل کرنا ہے اور اس میں کوئی قصر نہیں چھوڑنا. علی الحسن بن علی رضی اللہ عنہما قال: قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم: من جاءه الموت وهو يطلب العلم ليحيي به الإسلام فبينه وبين النبيين درجة واحدة في الجنة. بن علی رضی اللہ عنہما سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: اگر کسی کو موت اس حال میں آ جائے وہ علم حاصل کر رہا تھا اور اس علم کے ذریعے وہ اسلام کو زندہ کرے گا، تو اس کے اور انبیاء کرام کے درمیان جنت میں صرف ایک درجے کا فرق ہوگا، صرف ایک درجے کا.
تو ہمیں جو علم دین حاصل کرنا ہے وہ صرف اللہ کی رضا کے لئے کرنا ہے اور اللہ تعالیٰ نے جس چیز کا ہمیں حکم دیا ہے وہ کرنا ہے اور جس چیز نے منع کیا ہے اس سے بچنا ہے اللہ رب العزت سے میری دعا ہے کہ ہم سب کو علم نافع عطا فرما کر اور دارین کی سرخوری سے نوازے آمین وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین